آمت مایسما گو کدل یہ زن پراپرٹی ارجنٹ بیسس پہ سیل کریں زمین ٹور مرنے مکانس زپہرا برابر لال چوک پہ واکنگ ڈسٹینس پہ مایسما گو کدل ارجنٹ بیسس پہ سیل کر آج کس فضا دوں نظر مایسما گو کدل اس عزیز ڈیل ٹور مرنے لینڈ مکانس زپہرا گو کدلس من ولو بہ ہو تھی ویڈیوس من رزو بنت عمر زرگر آج آمت مایسما گو کدل اس لال چوک پہ واکنگ ڈسٹینس مجھے ٹھیک ہے یہ زمین ٹور مل مکانس زپہرا اس ارجنٹ بیسس پہ سیل کر جناب یہ گو مکان ٹھیک ہے یہ گو مکان ولو بہ ہو تھی اندر کیا حساب کیا کتاب آج مگر سکرینس پہ آج ڈائریکٹ آنر سن نمبر دت تھی کرو ڈائریکٹ آنر سی ڈیل ولو دمو نظرا کیا حسابہ کیا کتابہ پکو دمو نظر کیا حسابہ کیا کتابہ یہ گئی سکوٹی پارکنگ ٹھیک ہے یہ گوڈے انڈر گراؤنڈ یتن ٹھیک ہے زمین ٹور مل مکانس زپہرا اس ارجنٹ بیسس پہ سیل کر ولو پکو دمو نظرا کیا حسابہ کیا کتابہ تو پکو نظرا یہ گوڈے کچن ٹھیک ہے وچ سا یہ گوڈے کچن جناب کچنس ماربل کرت کاؤنٹر کرت ماربل ٹھیک ہے بیس پی او پی وی او پی باضابطہ حساب من کری گو گو کمرے یت ولو پک بنس پہرس جناب باتھ روم دیو نظر یت گیزر ویزر کرت فٹنگ وٹنگ ٹائل وائل کرت دیو نظر وچ سا بی ہاو بہ ام پتہ کمر تھی پک جناب یہ گو یت بیاکھ کمرہ ٹھیک ہے یہ ہال بنم جناب ہال یت بوڑ ٹھیک ہے برابر اس آمت گو کدل آز برابر زمین ٹور مر ملکیت لینڈ بایا مکانس زپہرا ٹھیک ہے یہ بنم کمرہ جناب یہ بیڈ روم باقی بہ ہو تھی بیت جناب پکو کمرہ بنمس پہرس ٹھیک ہے بہن یت کچن ہیت بیان ہال بیان کچن بی کمرہ یہاں برابر لوکیشن گو کدل سکرینس پہ آج ڈائریکٹ آنر سن نمبر دت تھی کرو ڈائریکٹ آنر سی کال اس میسج وایا کال اس دسا مایسما گو کدل کن مکانس زپہرا ولو اون مے تہ خاطر تو ولو تلو تو کرو کال پکو بہ ہو تھی بی ہور کن یت وچ سا جناب وہ گو ہور کن یت ٹھیک ہے یہ گو یت ہور کن دم پہر دمس پہرس لکٹ ہال پیوتا مگر یہ کچن ٹائپ بنوت یمس تھی وچن آمس تھی لگہ آس سکرینس پہ آس ڈائریکٹ آنر سن نمبر دت یمس تھی لگہ سکرینس پہ آس ڈائریکٹ آنر سن نمبر دت ولو تلو تو کرو کال برابر آمت مایسما گو کدلا زمین ٹور مرنے مکانس زپہرا کوکو سٹائلس من انو مے ڈیل ولو پکو بہ ہو تھی واش روم وچ سا گو واش روم وچ سا واش روم شیرت سنبھلت اصل پہ گیزر ٹائل ماربل کرت مطلب روپے چھ لاگن یت ٹوٹل تہ کہین یت جناب بیاکھ کمرہ دمس پورس یہ ہال ٹائپ یہ بنت یت رنگ روگن کرت جناب یت پی او پی کرت ٹھیک ہے ولو بہ ہو تھی بیاکھ کمرہ جناب پکو امس لگہ سکرینس پہ آج ڈائریکٹ آنر یہ ارجنٹ بیسس پہ سیل کر سکرینس پہ آس آنر سن نمبر سون نمبر آس نہ ٹوٹل تہ کہین ولو پکو بہ ہو تھی ات سلیپ ون پکو وچ سا برادر یہ گئی ات سلیپ ٹھیک ہے برابر آمت گو کدل جناب وچ سا گئی ات سلیپ گو کدل یہ گون ایریا دیو نظر وچ سا بایا وچ سا گو کدل گون ایریا سکرینس پہ آج ڈائریکٹ آنر سن نمبر دت تھی کرو آنرس سر کٹ ٹھیک ہے زمین ٹور مرنے مکانس زپہر یہ برابر گو مایسما گو کدل ٹور مرنے ملکیت لینڈ باقی بہت سنانا تہ نش ڈیل یہ جینون ڈیل جینون ملکیت باقی دیو مے اجازت ملو بیے کن ویڈیوس من بیے کن ڈیل من بیے کن کھیل من السلام علیکم.